اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء اللہ تعالی سیرت النبی کے دروس چل رہے ہیں اور غزوہ حنین کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں. اس ضمن میں ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ مسلمانوں نے کفار کا مقابلہ کیا, بنو حوازن کا مقابلہ کیا, جن کا جو سردار مالک ابن عوف تھا اس نے ان کو اسٹریٹیجکلی وہاں پر بٹھا دیا کہ جب مسلمان داخل ہوں وادی میں تو ان کو اپنی باڑ پر رکھ لیتا کہ وہ پسپا ہوں اور پھر وہ وہاں سے پیچھے کی طرف ہٹے. اور اس وقت جب مسلمان پسپا ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گرد چند اصحاب رسول رہ گئے اور باقی سب بھاگنا شروع ہوئے. تو حضور نے مختلف صحابہ سے کہا کہ انہیں بلاؤ. پھر اس ضمن میں اور پھر صحابہ پلٹے اور وہ ساری ڈیٹیل میں نے آپ سے ذکر کی. اس ضمن میں ایک اور روایت آتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ حکم خاص طور پر اپنے چچا حضرت عباس کو دیا تھا, اور حضرت عباس کہتے ہیں کہ اس کے باوجود میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے کیا کہا, ابو سفیان جو تھے, ابو سفیان ابن حرف جنہوں نے حضور کی سواری کی رکاب پکڑ رکھی تھی اور لوگوں کو بھاگتے دیکھ رہے تھے, وہ ان کو کہہ رہے تھے کہ لوگوں کدھر چلے جا رہے ہو. تو حضرت عباس کہتے ہیں کہ اس کے باوجود میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ ابو سفیان ابن حرف کی آواز پر توجہ نہیں کر رہے. تو اسی وقت حضور نے حضرت عباس سے فرمایا, عباس لوگوں کو پکار کر کہو کہ اے گروہ انصار, اے شجرہ رضوان والوں, یعنی جس درخت کے نیچے حدیبیہ میں بیعت لی گئی تھی. ایک روایت میں یہ ہے کہ عباس مہاجرین کو آواز دو جنہوں نے درخت رضوان کے نیچے بیعت دی تھی, اور ان انصاریوں کو پکارو جنہوں نے پناہ اور مدد اور نصرت دی تھی. حضور نے یہ حکم خاص طور پر حضرت عباس کو اس لیے دیا کہ وہ غیر معمولی طور پر نہ ان کی آواز بہت زیادہ بلند تھی. یہاں تک کہ لوگ بیان کرتے ہیں, علماء لکھتے ہیں کہ اگر, کیونکہ اس زمانے میں یہ نوائز پولوشن تو نہیں ہوتی تھی. نوائز پولوشن کیا ہوتی ہے, یہ فیکٹریاں چلنے کی آوازیں اور یہ گاڑیاں چلنے کی آوازیں اور پھر اس کے مشینیں چلنے کی آوازیں اور یہ آپ کے ایئر کنڈیشن کی آوازیں, مختلف قسم کی جو چیزیں آتے ہیں ماحولیات میں جو ایک شور پیدا ہوتا ہے. غور کیجئے گا کبھی جب لائٹ چلی جاتی ہے ایک دم سناٹا ہو جاتا ہے, ہر طرف سناٹا سکون, اور اگر اس وقت کوئی ٹریفک بھی نہ ہونا تو آپ دیکھیں گے کس قدر خاموشی چھا جاتی ہے ہر جگہ پر. اور یہ لائٹ کے جو بلب ہیں نا, ان کی بھی ایک بھن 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 ساؤنڈ ہوتی ہے. تو ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں نا اس میں ایک شور ہے. جیسے یہ شور ختم ہوتا ہے نا, بہترین وقت تب ہوتا ہے جب لائٹ چلی جاتی ہے اور رات کا وقت ہو, تو اس وقت آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں یہی ایک خاموشی رہتی تھی ماحول میں, کیونکہ یہ دوسری تو آوازیں تھیں نہیں. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی اعلیٰ صوت دی تھی کہ بعض علماء کہتے ہیں کہ میلوں میل آپ کی آواز چلی جاتی تھی. بعض نے لکھا ہے کہ 8 میل کے فاصلے تک سنی جاتی تھی کہ جب آپ زور سے پکارتے تھے. بعض کہتے ہیں 1-8 میل. بہرحال تو ان کی آواز جو ہے, کہنے کا مقصد ہے کہ دور تک ٹریول کرتی تھی اور بڑے اعلیٰ صوت والے تھے. حضرت عباس اخیر شب میں مکے میں صلح پہاڑی پر کھڑے ہو کر اپنے لڑکوں کو آواز دیا کرتے تھے جو غابہ کے مقام پر ہوا کرتے تھے, اور وہ لوگ ان کی آواز سن لیا کرتے تھے جبکہ صلح پہاڑی غابہ کے درمیان کوئی 8 میل کا فاصلہ ہے. اور پھر پہاڑوں میں نا آواز گونجتی بھی ہے. جو لوگ وادیوں میں رہتے ہیں, پہاڑوں میں رہتے ہیں, وہ دیکھ ان کو پتا ہوگا کہ وہاں آواز گونجتی ہے. تو بہرحال تو ان کی آواز ویسے بھی بڑی بھاری تھی تو وہ دور تک ٹریول کرتی تھی. تو ایک دفعہ مدینے پر کچھ گھڑ سواروں نے غارت کری تھی. انہوں نے پکار کر کہا, وا صباحا, لوگوں دوڑو. انہوں نے یہ فریاد اس قدر بلند آواز سے کی کہ جس حاملہ عورت نے سنی اس کا حمل جو ہے اس کے اوپر بھی افیکٹ پڑا کہ وہ جو ہے نا اس کو ہلچل اپنے پیٹ میں محسوس ہوئی. اتنی زوردار گرج کی آواز تھی. بہرحال تو بعض علماء نے یہ روایت بھی نقل کی ہے. خیر, حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ حضرت عباس آپ بلائیں, تو حضرت عباس نے انہیں یوں آواز دی, اے حدیبیہ کے موقع پر سمرہ یعنی بیعت دینے والوں, اے سورہ بقرہ والوں. سورہ بقرہ کی تفسیر میں اکثر علماء جو ہے اس روایت کو ضرور نقل کرتے ہیں
کہ سورہ بقرہ کی فضیلت کے ضمن میں وہ اس روایت کو لاتے ہیں کہ حنین جیسے نازک موقعوں پر جب لوگ بھاگ رہے تھے تو حضرت عباس نے لوگوں کو کیا کہا، اے بقرہ والوں، یعنی اتنی اہمیت ہے بقرہ کی کہ اس جو بقرہ والے ہیں، جو بقرہ کے حامل ہیں، جن کے سینوں میں سورہ بقرہ محفوظ ہے، ان کا مقام بہت اعلیٰ ہے۔ تو اس لیے انہوں نے کہا، اے سورہ بقرہ والوں، یہاں خصوصیت سے سورہ بقرہ کا ذکر کرنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ پہلی سورت ہے جو مدینہ منورہ میں نازل ہوئی تھی، اور اسی لیے اس میں ایک آیت بھی ہے، اس لیے انہوں نے انصار کو اس لقب سے بلایا کہ اے بقرہ والوں، اور اس میں مہاجرین بھی شامل ہو گئے۔ اچھا، پھر اس کے اندر ایک بڑی خوبصورت آیت ہے، یہ آیت ہے اس زمن میں جب داؤد علیہ السلام، جب ابھی لڑکپن کا زمانہ تھا، اور یہ جو مقابلہ ہوا تھا طالوت اور جالوت کا، جو مقابلہ ہوا تھا، تو اس میں داؤد علیہ السلام کے ساتھ جو بنی اسرائیلی رہ گئے تھے، جنہوں نے پانی نہیں پیا تھا اس نہر میں سے، تو وہ تو بہت تھوڑے سے لوگ تھے، تو انہوں نے جب دیکھا کہ آگے اتنا بڑا لشکر ہے، تو انہوں نے کہا کہ اب اس سے کون لڑے گا، تو ان میں جو کچھ لوگ تھے انہوں نے کہا، کیوں ڈرتے ہو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کبھی کبھی تھوڑی تھوڑی جماعتوں کو بڑی جماعتوں پہ غلبہ دے دیتے ہیں۔ کم فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ واللہ مع الصابرین، کہ کثرت سے بہت سی چھوٹی چھوٹی جماعتیں بڑی جماعتوں پر خدا کے حکم سے غالب آ گئی ہیں، اور اللہ تعالیٰ استقلال والوں کے ساتھ ہیں۔ اسی طرح سورہ بقرہ میں ایک اور آیت بھی آتی ہے، وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ، اور پورا کرو تم میرے عہد کو، پورا کروں گا میں تمہارے عہدوں کو، اور صرف مجھ ہی سے ڈرو۔ تو یہ بھی ایک بڑی زبردست آیت تھی کہ بھئی دیکھو، اللہ سے تم نے عہد کیا تھا نا، تو اب اس عہد کو پورا کرو، تو اللہ بھی اپنا عہد تمہارے ساتھ پورا کرے گا، اور اللہ ہی سے ڈرنا ہے اور کسی سے نہیں ڈرنا۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، یہ بھی ایک آیت آتی ہے، اور بعض آدمی ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رضائی جوئی میں اپنی جان تک صرف کر ڈالتے ہیں۔ تو ایک بعض آدمی ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو منانے کے لیے، اس کی رضا کے لیے، جان جیسی چیز وہ بھی صرف کر ڈالتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کے حال پر نہایت مہربان ہے۔ تو ایک روایت کے مطابق حضرت عباس نے ان الفاظ میں پکارا کہ اے اللہ کے مددگاروں، اے اللہ کے مددگاروں، اور اے اللہ کے رسول کے مددگاروں، اے بنی خزرج، یہاں بنی اوس کو چھوڑ کر صرف بنی خزرج کو پکارنے کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے جنگ میں حضور کے ساتھ صبر و ثبات کا مظاہرہ کیا تھا۔ غرض حضور کی طرف سے یہ صدا سنتے ہی لوگوں نے ایک دم لبیک لبیک کہا، اور یا لبیک یا لبیک کہا، اور حضور کی طرف واپس آنا شروع کر دیا۔ تو بخاری میں یوں ہے کہ جب سب لوگ دشمن کے حملے کی تاب نہ لا کر بھاگ کھڑے ہوئے، یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چند لوگ رہ گئے، تو اس وقت آپ نے دو مرتبہ صدا بلند کی تھی، ایک دفعہ آپ نے اپنی جائیں جانب پکارا اور ایک دفعہ آپ نے بائیں جانب پکارا۔ تو اس کی تفصیل ہم پچھلے درس میں دیکھ چکے ہیں۔ تو چونکہ اس وقت لوگ پسپا ہو کر بے تحاشا بھاگ رہے تھے، اس لیے حضور کی آواز پر جب کوئی شخص واپسی کے لیے اونٹ کو موڑنا چاہتا تو موڑ نہیں سکتا تھا، آخر وہ اپنی زرہ اٹھا کر گلے میں ڈالتا، تلوار اور ترکش سنبھالتا اور اپنے اونٹ سے کود پڑتا، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز کی طرف دوڑ پڑتا۔ تو آخر جب آپ کے ارد گرد 100 مسلمان جمع ہو گئے، تو اب یہ وہ روایت بھی صحیح ہو گئی جس میں لوگوں نے کہا کہ آپ کے گرد 100 مسلمان جمع ہوئے، بعض نے کہا آپ کے گرد 300 جمع ہو گئے، تو یہ مختلف احوال ہیں، جس نے جو دیکھا نقل کیا۔ تو جب آپ کے گرد 100 مسلمان جمع ہو گئے، تو انہوں نے آگے بڑھ کر مشرکوں پر حملہ کیا اور قتل و قتال شروع کیا۔ اس وقت حضور نے ابھر کر مسلمانوں کو دیکھا تو انہیں شمشیر زنی میں مصروف پایا۔ اس موقع پر بھی مسلمانوں کا جنگی نعرہ وہی تھا جو فتح مکہ کے دن تھا۔ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل و قمریزی کا بازار گرم دیکھ کر فرمایا، اب جنگ کی آگ اب گرم ہوئی ہے۔ حضور نے ایک لفظ استعمال کیا یہاں پر، اب وطیس، یعنی کہ وطیس کہتے ہیں عربی زبان میں توے کو،
اب وطیس پوری طرح گرم ہوا ہے، یعنی اب توا پوری طرح گرم ہوا ہے. وطیس دراصل نہ توے کے لیے تو استعمال ہوتا ہے، لیکن یہ ایک پتھر کی سل کو کہتے ہیں. ہمارے پاس سل بٹے ہوتے ہیں نا، جس کے اوپر پرانے زمانے میں مسالے پیسے کرتے تھے، تو یہ ایک پتھر کی سل ہوتی ہے. عرب کے لوگ جو ہے نا اس کے نیچے کیا کرتے تھے کہ آگ جلایا کرتے تھے. جب آگ جلاتے تھے تو وہ ایسی دہک کے نا گرم ہو جاتی تھی، تو اس کے اوپر یہ گوشت ہوتے نا، اس کے پتلے پتلے پارچے کاٹ کے اس کے اوپر ڈالتے تھے، تو وہ بھون جاتے تھے. ہمارے پاس یمن وغیرہ کے علاقے میں آج بھی اس طرح کے گوشت بنائے جاتے ہیں، کیونکہ یمن میں پہاڑ وغیرہ میں ایسی سلیں ہوتی ہیں، نیچے سے آپ آگ لگاتے ہیں تو وہ سل ایسی گرم ہو جاتی ہے. میں نے سنا ہے، دیکھا تو نہیں ہے، کہ بلوچستان وغیرہ کے علاقوں میں بھی اس طرح کا گوشت بنایا جاتا ہے کہ سل کو گرم کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر یہ پارچے ڈالے جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ان پارچوں سے نا وہ بھن جاتے ہیں، یعنی کہ وہ اتنی گرم ہوتی ہے نا سل کے، وہ پارچے پتلے پتلے ہوتے ہیں تو وہ گوشت بھونا جاتا ہے. اچھا، ویسے جو ہے علماء لکھتے ہیں اصل میں وطیس کے معنی تندور کے بھی ہیں، جس کو عام لوگ تندور کہتے ہیں یا تنور کہتے ہیں. تو بہرحال، مگر یہ ان کلمات میں سے جو حضور کے سوا کسی کی زبان سے نہیں سنے گئے. یہ ایک کہاوت ہے جو گھمسان کی جنگ کے وقت بھی بولی جاتی ہے. غرض پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات فرمائے کہ میں نبی ہوں اور میں جھوٹا نبی نہیں ہوں اور میں جھوٹا شخص نہیں ہوں، لوگوں میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں. اس کی بھی تفصیل میں آپ سے پچھلی دفعہ بیان کر چکا ہوں. اسی طرح ایک روایت میں یوں آتا ہے کہ جب لوگ غزوہ حنین کے دوران مسلمان پسپا ہو کر بھاگ رہے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حارثہ ابن نعمان سے فرمایا، حارثہ تمہارے خیال میں کتنے لوگ اس وقت مقابلے پر جمع ہوئے ہیں؟ حارثہ کہتے ہیں، میں نے انہیں شمار کیا تو وہ 100 تھے. چنانچہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، 100 آدمی ہیں. اس کے کچھ عرصے بعد ایک مرتبہ جب کہ حضور مسجد نبوی کے دروازے پر کھڑے ہوئے جبرائیل سے باتیں کر رہے تھے، تو حضرت حارثہ کہتے ہیں، میں وہاں پہنچ گیا. جبرائیل نے حضور سے پوچھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ کون ہے، یہ کون شخص ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ حارثہ ابن نعمان ہے. یہ سن کر حضرت جبرائیل نے کہا، یہ ان 100 آدمیوں میں سے ایک ہے جنہوں نے غزوہ حنین کے موقع پر صبر و استقلال کا مظاہرہ کیا تھا اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا تھا. اگر یہ مجھے سلام کر سکتا تو میں اس کے سلام کا جواب ضرور دیتا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حارثہ کہتے ہیں، مجھے اس واقعے کی خبر دی تو میں نے عرض کیا، میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ آپ کے ساتھ یہ دہیا قلبی کھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ حضرت جبرائیل اکثر دہیا قلبی کے روپ میں آتے تھے. ایک روایت میں یوں ہے کہ جب غزوہ حنین میں لوگ حضور کو چھوڑ کر بھاگ اٹھے تو آپ کے پاس صرف 4 آدمی باقی رہ گئے. جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے کہا تھا نا کہ لوگ آہستہ آہستہ جمع ہوئے، تو کسی نے کوئی تعداد کہی، کسی نے کوئی تعداد کہی، تو جو 4 آدمی جمع تھے، جس نے یہ روایت کی ہے کہ جو 4 آدمی جمع تھے، وہ کہتے ہیں ان میں سے 3 تو بنی ہاشم کے تھے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کے لوگ تھے، اور ایک ان کے علاوہ شخص تھا. تو بنی ہاشم کے 3 حضرات یہ تھے، ایک تو حضرت علی بن ابی طالب، ایک حضرت عباس ابن عبد المطلب، اور تیسرے ابو سفیان ابن حرب. تو یہ تو 2 آپ کے کزن ہیں، حضرت علی اور حضرت ابو سفیان، اور ایک آپ کے چچا حضرت عباس. چوتھے آدمی جو بنو ہاشم میں سے نہ تھے، وہ حضرت عبداللہ ابن مسعود تھے. تو آپ کی بائیں جانب یہ کھڑے ہوئے تھے. ان جانساروں کی وجہ مشرکین میں سے جو شخص بھی حضور کی طرف بڑھنے کی کوشش کرتا، وہ ان کو گرا دیتے تھے. تو ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں نے اس موقع پر ابو سفیان ابن حرس کو دیکھا کہ وہ حضور کے خچر کی لگام پکڑے ہوئے تھے. مگر یہ بات جو ہے اس روایت کے خلاف ہے جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، کہ اس میں انہوں نے لگام نہیں پکڑی ہوئی تھی، بلکہ وہ جو سیڈل ہوتا ہے نا اس کو پکڑا ہوا تھا، جسے آپ کہتے ہیں رکاب پکڑی ہوئی تھی. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ اختلاف نہ ہو، بلکہ ایسے ہو سکتا ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ لگام بھی پکڑی ہوئی ہو، اس وقت ان صحابی نے ان کو دیکھا، اور اس کے بعد میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ رہے تھے تو اس وقت حضرت عباس نے لگام پکڑ لی ہو اور ابو سفیان نے رکاب پکڑ لی ہو. تو ہو سکتا ہے کچھ عرصے کے لیے، کچھ دفعہ کے لیے، کچھ چند منٹوں کے لیے ایک دفعہ انہوں نے لگام بھی پکڑی ہو. تو اس طرح کی جو معاملات ہوتے ہیں نا، جس میں 12,000 لوگ ہوں اور مختلف روایتیں ہوں، تو اس کے اندر اس طرح بعض روایتیں پڑھ کے اختلاف نہیں پیدا ہوتا، بلکہ علماء کہتے ہیں کہ یہ اس وقت جو کیفیت تھی اس کو وہ راوی بیان کر رہا ہے.
تو اچھا ابو سفیان ابن حرس سے روایت ہے کہ جب غزوہ حنین میں ہمارا دشمن سے مقابلہ ہوا تو میں اپنے گھوڑے سے کود گیا، اس وقت میرے ہاتھ میں ایک ننگی تلوار تھی اور اللہ جانتا ہے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نثار ہونا چاہتا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مجھے دیکھ رہے تھے، اس وقت حضرت عباس نے آپ سے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا آپ کا بھائی اور آپ کے چچا کا بیٹا ابو سفیان ہے، اس سے راضی ہو جائیے۔ تو اس تفصیل کو بھی میں آپ کے سامنے پچھلی دفعہ بیان کر چکا ہوں۔ اچھا یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے الفاظ فرمائے نا انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، یہ کلمات جو ہے نا یہ بظاہر تو آپ کو یوں ہی لگ رہے ہیں کہ یہ شعر ہیں، لیکن یہ شعر نہیں ہے، اس میں قافیہ بندی جو ہے بظاہر معلوم ہوتی ہے لیکن یہ شعر نہیں ہے، کیونکہ یہ بات جو ہے ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ شعر وہ ہوتا ہے جو خاص شعر کے ارادے اور نیت سے کہا جائے، کیونکہ رجسیہ یعنی جنگی کلام کا مشتور اور منہوک شعر کہلاتا ہے۔ تو مشتور اور منہوک رجسیہ کلام کی اصطلاحات ہیں، مشہور جو ہے اصطلاحات ہیں کہ بھئی رجس کے کیا اجزاء ہوتے ہیں، اس کے 6 اجزاء ہوتے ہیں اور 3 اس میں جز حذف ہوتے ہیں، بہرحال اس ڈیٹیل میں ہم نہیں جاتے، لیکن یہ جو کلمات ہیں یہ جو ہیں شعر کے کلمات نہیں ہیں، نہ اس میں شعر کہنے کی نیت ہے، بظاہر ایسے معلوم ہوتے ہیں۔ اچھا جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو عبداللہ کا بیٹا کہنے کے بجائے عبد المطلب کا بیٹا کہا، کیونکہ اس بات پہ میں اس لیے بھی آ رہا ہوں کہ پچھلے دنوں ایک پادری صاحب ہیں، عیسائی ہیں، پتہ نہیں پاکستان سے ہندوستان سے اللہ بہتر جانتا ہے، انہوں نے اپنے چینل کے اوپر، میں نے دیکھا یوٹیوب کے اوپر، اسی ایک جملے کو لے کر اتنا اشکال اور اتنی گند اور اتنی غلاظت اور پلیدگی اپنی زبان سے نکالی ہے کہ میں تو یہاں بیان نہیں کر سکتا کہ دیکھیں یہ اپنے آپ کو عبد المطلب کا بیٹا کہتے ہیں حالانکہ وہ عبداللہ کا بیٹا ہے، تو پتہ نہیں وہ کس کے بیٹے، اے معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ، ایسی ایسی باتیں، ایسی ایسی گند، اتنی غلاظت لوگوں کے ذہنوں میں کیسے بھری ہوئی ہے، اللہ ہدایت دے اللہ ہدایت دے۔ بہرحال تو جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو عبداللہ کا بیٹا کہنے کے بجائے عبد المطلب کا بیٹا کہا، اس کی وجہ یہ ہے کہ عرب کے لوگ حضور کی نسبت آپ کے والد عبداللہ کی طرف کرنے کے بجائے آپ کے دادا عبد المطلب کی طرف کیا کرتے تھے، کیونکہ عبد المطلب زیادہ مشہور آدمی تھے، اور دوسرا یہ کہ عبد المطلب کی زندگی ہی میں عبداللہ کی وفات ہو چکی تھی، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت تک اپنی والدہ آمنہ کے پیٹ ہی میں تھے، جیسا کہ ہم پہلے عرض کر چکے ہیں۔ لہٰذا یہ بات جاہلیت کے زمانے کی طرح باپ دادا کے نام پر فخر کرنے کے طور پر نہیں فرمائی گئی تھی، اور ہم پیچھے بھی آپ سے، مطلب پہلے بھی دروس میں آپ سے ذکر کر چکے ہیں جس میں آپ نے خود کو ابن عواتق یعنی عاتقاؤں کا بیٹا اور ابن فواطم یعنی فاطماؤں کا بیٹا بھی کہا ہے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو ابن عواتق عاتقاؤں کا بیٹا اور ابن فواطم یعنی فاطماؤں کا بیٹا تو یہ بھی کہا ہے۔ تو بہرحال اس طرح کی نسبتیں عربوں میں عام ہوتی تھیں کہ کبھی دادی کی طرف نسبت کر دی، کبھی دادا کی طرف نسبت کر دی۔ تو یہاں آپ کے ابن عبد المطلب فرمانے سے یہ مسئلہ نکالا گیا کہ جنگ کے موقعوں پر اس قسم کی نسبت ظاہر کرنے میں کوئی مضائقہ نہیں ہے، کیونکہ آپ نے زیادہ مشہور نسبت کی طرف اپنے آپ کو نسبت دی تاکہ لوگ اس طرف آئیں، کیونکہ عبد المطلب کو سب جانتے تھے، عبداللہ کو کوئی نہ جانتا تھا یا بہت کم لوگ جانتے تھے، مگر علامہ خطابی نے لکھا ہے کہ حضور نے اپنے آپ کو جو انا ابن عبد المطلب یعنی میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں کہا، یہ بطور فخر کے فرمایا تھا، مگر حضور نے یہاں اپنے باپ دادا کا ذکر عبد المطلب کے ایک خواب کی بنیاد پر کیا جو انہوں نے اپنی زندگی میں دیکھا تھا۔ خواب کا یہ واقعہ بنی عبد المطلب میں بہت مشہور ہوا تھا، لہذا حضور نے اس خواب کی بنیاد پر اپنے آبا و اجداد کا تعارف کرایا اور اسی خواب کی بنیاد پر اپنے نام کے ساتھ ان کا ذکر کیا۔ عبد المطلب کا وہ خواب حضور کی نشانیوں میں سے ہے جس کا ذکر ہم پہلے کر چکے ہیں کہ عبد المطلب نے کیا خواب دیکھا تھا۔ غرض اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خچر پر سے اترے، ایک قول ہے کہ اترے نہیں بلکہ اس پر بیٹھے ہی بیٹھے آپ نے حضرت عباس سے فرمایا کہ عباس مجھے کچھ کنکریاں یعنی مٹی اٹھا کر دو،
اس کے ساتھ ہی آپ کا خچر جو ہے وہ زمین پر اتنا جھکا کہ اس کا پیٹ تقریباً زمین سے مل گیا، اور حضور نے ایک مٹھی بھری اور پھر اس کے بعد وہ مٹھی اٹھائی۔ بعض علماء لکھتے ہیں کہ حضور کی ارشاد فرماتے ہی خچر کے زمین پر بیٹھ جانے سے یوں معلوم ہوتا ہے گویا اللہ نے اس کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلام سمجھنے کا شعور دے دیا تھا، یعنی وہ آپ کا مقصد سمجھ گیا تھا۔ ایک روایت میں یوں بھی آتا ہے کہ آپ نے اپنے خچر کو ہی خطاب کر کے فرمایا، جس کی بات اس نے اپنی نظریں نیچے جھکائیں اور اس کے بعد جھک کر زمین سے نیچے بیٹھ گیا۔ ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ دل دل گھٹنوں کے بل ہو جا، چنانچہ وہ فوراً گھٹنوں کے بل ہو گئی۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ گھٹنوں والی روایت، جیسا کہ پچھلے دروس میں نے روایت کی آپ سے، کہ یہ اس وقت آئی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے پہ تیروں کی بوچھاڑ ہو رہی تھی، تو آپ نے اس وقت اپنے جانور کا بھی خیال کیا اور کہا کہ تو نیچے ہو جا تاکہ تجھے کوئی تیر نہ لگے۔ اچھا، ایک قول میں ہے کہ حضرت عباس نے مٹی اٹھا کر دی تھی، اور ایک قول کے مطابق حضرت علی نے دی تھی، بہرحال، اور ایک قول کے مطابق حضرت عبداللہ ابن مسعود نے دی تھی، لیکن زیادہ تر علماء نے یہی کہا ہے کہ حضرت عباس بن عبد المطلب نے ہی آپ کو یہ اٹھا کر دی تھی۔ چنانچہ ان ساری روایات میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے جب کہا ہو تو ہو سکتا ہے تعمیل حکم کے لیے سب بڑے ہوں، لیکن حضرت عبداللہ ابن مسعود بھی بڑے ہوں، حضرت علی بھی بڑے ہوں، حضرت عباس بھی بڑے ہوں، اور پھر حضرت عباس سے آپ نے لے لیا ہو، ممکن ہے۔ کیونکہ جب یہ قول بیان کیے جاتے ہیں نا، تو جس نے جو دیکھا اس نے وہ بیان کیا، اور اس وقت تو ایسا وقت ہوتا ہے کہ جنگ چل رہی ہوتی ہے، آپ کو اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ بیٹھ کے ساری چیزیں دیکھیں، تو اس نے ہو سکتا ہے پھر راوی نے یہی محمول کیا ہو کہ چونکہ عبداللہ ابن عباس کو اس نے مٹھی بھرتے دیکھا، اس نے کہا پھر حضور نے انہیں سے لی ہوگی، کسی نے حضرت علی کو دیکھا اس نے کہا انہیں سے لی ہوگی، تو بہرحال یوں معاملہ چلتا رہتا ہے۔ تو بہرحال آپ نے مٹھی اٹھائی، اپنے دست مبارک میں لی، اور اس کے بعد شاہت الوجوہ کہہ کے ان کی طرف پھینکا، جس کو ہم لاسٹ ٹائم ڈسکس کر چکے ہیں۔ تو پھر ان کے بھئی یہ چہرے بگڑ گئے۔ تو ایک روایت میں ہے کہ حامیم یہ میرے مقابلے میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ اچھا، ایک روایت کے مطابق آپ نے دونوں جملے ارشاد فرمائے۔ غرض یہ مٹی جو ہے مشرکین میں سے ہر ایک کی آنکھوں اور منہ میں بھر گئی پڑی، جس کی وجہ سے ان کو تھوڑی دیر کے لیے ایک ایسا ہوا کہ گویا ان کے منہ پر کسی نے مٹی ماری ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا، محمد کے پروردگار کی قسم یہ مشرکین شکست کھا گئے۔ چنانچہ اسی وقت بنی حوازن جو ہے وہ مسلمانوں سے ایسے دہشت زدہ ہوئے کہ کہاں تو وہ مکمل فتح حاصل کر چکے تھے، اور کہاں آپ اچانک میدان چھوڑ کر بھاگنے لگے۔ چنانچہ خود بنی حوازن کے بعض لوگوں نے کہا، ہمیں اس وقت ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ ہر پتھر اور ہر درخت ایک گھڑ سوار ہے جو ہمارے تعاقب میں آ رہا ہے اور ہمارا پیچھا کر رہا ہے۔ ایک شخص نے بیان کیا جو غزوہ حنین کے موقع پر مشرک تھا اور مسلمانوں کے خلاف جنگ میں شریک تھا، کہ جنگ حنین کے موقع پر جب ہمارا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کا ٹکراؤ ہوا، تو مسلمان ہمارے مقابلے میں اتنی دیر بھی نہیں ٹھہر سکے جتنی دیر میں ایک بکری کا دودھ نکالا جاتا ہے، اور ہم نے تو ان کو پسپا کر دیا، مگر اسی دوران میں جبکہ ہم مسلمانوں کو ڈھکیل رہے تھے، ان کے تعاقب میں تھے، اچانک ہم نے ایک شخص کو دیکھا جو سفید خچر پر سوار تھا، دوسرے ہی لمحے ہم نے انہیں پہچان لیا، وہ تو اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ ہم نے حضور کو دیکھ کر آپ کی طرف بڑھنا چاہا، تو وہاں آپ کے چاروں طرف ہمارے مقابلے کے لیے بالکل سفید رنگ کے لوگ موجود تھے، ان کے چہرے سفید اور خوبصورت تھے۔ ان لوگوں نے ہمیں دیکھتے ہی کہا، تمہارے چہرے بگڑ گئے، لوٹ جاؤ۔ ان کے الفاظ کے ساتھ ہی ہم لوگ پسپا ہو کر بھاگے، اور وہ لوگ ہمارے اوپر چڑھ رہے جائے۔ اس کے بعد ہی وہ ہوا جو انہوں نے کہا کہ ہم لوگوں کو شکست فاش ہو گئی۔ اسی موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکوں کی طرف جو مٹی پھینکی تھی، تو پھر یہ اس کے بعد یہ معاملہ ہوا۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس جنگ حنین کے موقع پر اللہ عز و جل نے سورہ توبہ کی آیت بھی نازل فرمائی کہ تم کو خدا تعالی نے لڑائی کے بہت موقعوں میں کفار پر غلبہ دیا، اور حنین کے دن بھی جبکہ تم کو اپنے مجمع کی کثرت سے بہت غرور ہو گیا تھا، پھر وہ کثرت تمہارے کچھ کام نہ آئی، اور تم پر جو زمین اپنی باوجود فراخی کے تنگ ہو گئی، پھر آخر تم پیٹھ دے کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ اس کے بعد اللہ تعالی نے اپنے رسول کے قلب پر اور دوسرے مومنین کے قلب پر اپنی طرف سے تسلی نازل فرمائی، اور مدد کے لیے ایسے لشکر نازل فرمائے جن کو تم نے نہیں دیکھا، اور کافروں کو سزا دی، اور یہ کافروں کی دنیا میں سزا ہے، پھر اس کے بعد اللہ تعالی جس کو چاہیں
توبہ نصیب کر دیں، اور اللہ تعالیٰ بڑی مغفرت کرنے والے اور بڑی رحمت کرنے والے ہیں۔ تو اس ضمن میں یہ سورہ توبہ کی آیت نازل ہوئی کہ لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ وَيَوْمَ حُنَيْنَ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ۔ اور یہ ساری آیت جو ہے نا، یہ آیت 25-27 جو ہے اللہ عز و جل نے سورہ توبہ کی ضمن میں نازل فرمائی، جس کا ترجمہ بھی میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ تو حدیث میں آتا ہے کہ غزوہ حنین کو جاتے ہوئے چونکہ مسلمانوں کا لشکر بہت زبردست تھا، اس لیے ایک صحابی نے، اور وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے، جیسا کہ سیرت دمیاتی میں ہے کہ مسلمانوں کی اس کثرت اور عظیم الشان لشکر کو دیکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، آج ہم اپنی لشکر کی کمی کی وجہ سے ہرگز شکست نہیں کھا سکتے، یعنی اگر ہماری شکست کی بنیاد لشکر کی کمی ہو سکتی ہے تو ہمارا لشکر اس قدر عظیم الشان ہے کہ ہمیں شکست نہیں ہو سکتی۔ تو حضور کو یہ بات پسند نہ آئی اور یہ کلمات آپ کو بہت زیادہ برے معلوم ہوئے، کیونکہ ان میں فخر تھا، غرور تھا۔ تو حافظ دمیاتی نے لکھا ہے کہ یہ کلمات حضرت ابو بکر نے فرمائے، مگر ایک قول میں یہ بھی ہے کہ یہ کلمات حضرت ابو بکر نے نہیں کہے تھے، بلکہ ایک انصاری نوجوان نے، یعنی کہ حضرت سلمہ ابن اکوع نے یا سلامہ ابن دقش نے۔ اور ایک حدیث میں ہے کہ اس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگی کہ اللہ، میں آپ کو اس وعدے کا واسطہ دیتا ہوں جو آپ نے مجھ سے کیا ہے، اے اللہ، ان مشرکوں کو ہم پر غالب نہیں آنا چاہیے۔ علامہ بیحقی نے اپنی کتاب الاسماء والصفات میں ضحاک کی روایت پیش کی ہے کہ جب موسیٰ فرعون کی طرف چلے تھے تو انہوں نے اس وقت جو دعا کی، وہی دعا حضور نے حنین کے دن بھی کی تھی، جس کے الفاظ تو یہ ہیں کہ تو ہے اور رہے گا، تو زندہ ہے اور کبھی نہیں مر سکتا، جبکہ آنکھیں نیند میں غافل محو خواب ہوتی ہیں اور ستارے بکھرے ہوئے ہوتے ہیں، تو تو اس وقت بھی زندہ اور ہر چیز کا نگہبان اور نگران ہوتا ہے، تجھے نہ اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے، یا حیو یا قیوم۔ غزوہ حنین میں مشرکوں کی صفوں کے آگے سرخ اونٹ پر سوار ایک شخص تھا جس کے ہاتھ میں ایک سیاہ پرچم تھا، یہ پرچم ایک بہت لمبے نیزے پر باندھا گیا تھا۔ بنی حوازن کے لوگ اس شخص کے پیچھے تھے، اگر کوئی شخص اس کی زد میں آ جاتا تو وہ فوراً اس کے نیزہ مار دیتا، اور اگر وہ اس کے نیزے کی زد سے بچ جاتا تو وہ اپنے پیچھے والوں کے لیے نیزہ اٹھا کر اشارہ کرتا اور وہ لوگ اس پر ٹوٹ پڑتے اور اس سرخ اونٹ والے کے پیچھے پیچھے رہتے۔ یہ شخص اسی طرح حملے کرتا پھر رہا تھا کہ اچانک حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور ایک انصاری شخص اس کی طرف متوجہ ہوئے اور اسے قتل کرنے کے لیے آگے بڑھے۔ حضرت علی نے اس کی پشت کی طرف سے آ کر اس کے اونٹ کی کولوں پر وار کیا، جس کے نتیجے میں یہ اونٹ الٹے منہ گرا۔ اسی وقت اس انصاری شخص نے اس پر چھلانگ لگائی اور ایسا سخت وار کیا کہ اس کی ٹانگ آدھی پنڈلی سے کٹ گئی۔ اسی وقت مسلمانوں نے مشرکوں پر ایک سخت حملہ کر دیا۔ خدا کی قسم، جس وقت بھاگے ہوئے مسلمان واپس اللہ کے رسول کے پاس پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ دشمن کے قیدی حضرت کے پاس بندھے ہوئے کھڑے تھے۔ تو اس غزوے میں ابتدائی طور پر جب مسلمانوں کو شکست ہو گئی تھی اور وہ بھاگ کھڑے ہوئے تھے تو مکے والوں میں ان لوگوں نے چیمہ گوئیاں شروع کر دیں، جو ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، جن کے دلوں میں ابھی ایمان کی پختگی نہیں آئی تھی۔ تو ان لوگوں میں ابو سفیان ابن حرب بھی تھے، یا ابو سفیان ابن حرب یعنی حضرت معاویہ کے جو والد ہیں۔ ایک قول ہے کہ اس وقت تک ان کا اسلام مضبوط نہیں ہوا تھا، یہاں تک کہ ان کے ترکش میں پانسے کے تیر بھی موجود تھے، جو مشرکین مکہ ہر کام سے پہلے پھینکا کرتے تھے، جیسا کہ ہم نے شروع کے دروس میں ڈسکس کیا کہ یہ پانسے کے تیر پھینک کے وہ دیکھتے تھے کہ آیا یہ کام کرنا ہے کہ نہیں۔ تو یہ آپ کی جو ڈائس ہوتے ہیں نا، جس کو آپ استعمال کرتے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ بھائی کیا نمبر آتا ہے، اس طرح وہ تیر ڈالتے تھے، تو جس طرح تیر پڑتے تھے اس طرح وہ پھر ڈیسائیڈ کرتے تھے، کاہن بھی کرتے تھے۔ بہرحال
تو چنانچہ ابو سفیان نے مسلمانوں کی پسپائی دیکھ کر اپنے ساتھیوں سے کہا، ان کی یہ شکست اور پسپائی اب سمندر کے ساحل سے پہلے نہیں رک سکتی۔ پھر کہنے لگے، خدا کی قسم حوازن کے لوگ جیت گئے۔ صفان ابن امیہ اگرچہ ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، مگر انہیں ابو سفیان کی یہ بات سخت ناگوار گزری اور انہوں نے بڑے غصے سے ابو سفیان سے کہا، تیرے منہ میں خاک، یعنی خدا نہ کرے کہ مسلمان پسپا ہوں اور حوازن سے شکست کھائیں۔ اب عرب کے لوگ اپنے باپ دادا کے دین پر لوٹ آئیں گے۔ ایک دوسرے شخص نے جو صفان ابن امیہ کا ماں شریک بھائی تھا کہا، آج محمد کا جادو ٹوٹ گیا۔ اس پر صفان ابن امیہ نے جو ابھی تک مشرک تھے کہا، خاموش، خدا کرے کہ تیرے دانت ٹوٹ جائے، یعنی اپنا منہ بند کر، خدا کی قسم مجھے یہ بات کہیں زیادہ محبوب ہے کہ ایک قریشی یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا حاکم اور بادشاہ بنے، مجھے یہ کسی قدر گوارا نہیں کہ بنی حوازن کا کوئی شخص مجھ پر حکومت کرے۔ یعنی بنی حوازن کو فتح ہوئی تو عرب کے سردار اور حاکم وہی لوگ ہوں گے، اور قریش کو بھی جو عرب کا سب سے معزز قبیلہ ہے انہی کے ماتحتی میں رہنا پڑے گا۔ جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح ہوئی تو ہمیں ان کی سرداری اور بادشاہت تسلیم کرنی ہوگی، جو ہمارے لیے آسان ہے کیونکہ حضور بھی قریشی ہیں۔ ایک روایت میں یوں ہے کہ ایک قریشی شخص کا گزر صفان ابن امیہ کے پاس سے ہوا، اس شخص نے صفان سے کہا، لو تمہیں خوشخبری ہو کہ محمد اور ان کے ساتھیوں کو شکست ہو گئی، اب خدا کی قسم وہ اس شکست کے بعد کبھی نہیں پنپ سکیں گے۔ یہ سن کر صفان ابن امیہ غضبناک ہو گئے، غصے میں آ گئے اور اٹھ گئے اور کہنے لگے، کیا تو مجھے دیہاتی گواروں کی فتح پر خوشخبری سنا رہا ہے؟ یہ جو بنی حوازن ہیں یہ تو دیہاتی گوار لوگ ہیں، خدا کی قسم میں ایک قریشی شخص ہوں اور ایک قریشی شخص کا محکوم بننا پسند کرتا ہوں، کسی دیہاتی کا محکوم بننا پسند نہیں کرتا۔ اچھا، حضرت اکرمہ بن ابی جہل نے کہا، جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ اس شکست کے بعد مسلمان کبھی نہیں پنپیں گے، تو یہ معاملہ تیرے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو انہوں نے بھی اس کو جواب دیا اور کہا، اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی دخل نہیں ہے، اگر آج کے دن انہیں شکست ہو گئی تو کون جانے کل کا دن پھر یہ غالب آ جائیں گے، تو کوئی بات نہیں، یہ جنگوں میں تو ایسا ہوتا رہتا ہے۔ اچھا، یہ سن کر سہیل ابن عمر جو تھا نا، اس نے کہا، وہ زمانہ ابھی زیادہ پرانی بات نہیں ہے جب تم محمد کی مخالفت میں پیش پیش رہا کرتے تھے۔ حضرت اکرمہ نے جواب دیا، ابو یزید، اس وقت ہمارا کوئی دین ہی نہیں تھا، ہماری عقلیں خراب ہو گئی تھی، ہم پتھروں کی تو پرستش کیا کرتے تھے، ہماری تو عقلیں اتنی بیکار تھیں کہ پتھروں کی پرستش کیا کرتے تھے، جو نہ نقصان دے سکتے ہیں نہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ تو اس طرح کی کانورسیشن جو ہے ان لوگوں میں ہوئی، اور یہ سرداران قریش میں سے لوگ تھے، اکرمہ بن ابی جہل اور سہیل ابن عمر اور صفان ابن امیہ، ابو سفیان ابن حرب، وہ بڑے لوگ تھے نا یہ۔ اکرمہ بن ابی جہل جو ہے یہ بنو مخزوم سے تھے، اور ادھر بنو امیہ سے اپنا ابو سفیان ابن حرب تھے، اسی طرح صفان ابن امیہ اپنے قبیلے کے سردار تھے، اور اسی طرح جو ہے سہیل ابن عمر وہ اپنے قبیلے کے سردار تھے۔ اچھا، حضرت شیبہ سے ایک روایت ہے، یہ شیبہ جو ہے یہ دربان حرم تھے، ان کی اولاد بنو شیبہ کہلاتی ہے، جن میں حرم کی دربانی اور کعبے کی چابیوں کا سلسلہ، جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا، وہ چلا آ رہا ہے۔ عربی میں کعبے کی کنجیاں رکھنے کے کا جو عہدہ ہے نا، اس کو حجابہ کہتے تھے، جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا۔ اچھا، اس کے معنی دربانی بھی ہوتے ہیں، تو یہ دربان بھی ہوتے تھے، اور یہ جو ہے یعنی کعبے میں کس کو آنا ہے کس کو نہیں آنا ہے، پھر آواز لگانا، کعبے کے دروازے پہ کھڑے رہنا ہے، اس کو کھولنا بند کرنا، یہ تمام معاملات۔ تو جس کے پاس کعبے کی کنجیاں ہوتی ہیں اس کو حاجب حرم کہا جاتا ہے، جس کے معنی یہ بھی ہوتے ہیں کہ دربان حرم۔ اسی نسبت سے کعبے کی کنجیاں رکھنے والے شخص، یہ خاندان کو نا حجبی بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ حجابہ کا جو فرض انجام دیتے ہیں۔ غرض یہ شیبہ حجبی نے اپنے اسلام قبول کرنے کا واقعہ اور اس کا سبب بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا جن گمراہیوں میں مبتلا تھے، ان کو ہم لوگوں نے جس سختی کے ساتھ اختیار کر رکھا تھا وہ ایسی عجیب تھی کہ میں نے اس سے زیادہ حیرتناک اور عجیب اور تعصب پسندانہ بات نہیں دیکھی، یہاں تک کہ فتح مکہ کا سال آ گیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں فاتحانہ داخل ہوئے۔
فتح مکہ سے فارغ ہونے کے بعد حضور وہاں سے بنی حوازن کے مقابلے کے لیے حنین کو روانہ ہوئے. اس وقت میں نے کہا میں بھی قریش کے ساتھ بنی حوازن کے مقابلے کے لیے جاؤں گا, کیونکہ ممکن ہے جنگ کے درمیان جب دونوں لشکر آپس میں گڑمٹ ہو جائیں تو مجھے موقع مل جائے اور میں دھوکے سے حضور کو قتل کر دوں, معاذ اللہ. اس طرح میں نے تنہائی تمام قریش کا بدلہ جو ہے میں چکا دوں گا. تو ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ اس طرح اس روز میں محمد سے اپنا انتقام لے لوں گا. جیسا کہ بیان ہو چکا ہے پہلے بھی آپ سے میں عرض کر چکا ہوں کہ غزوہ احد میں شیبہ حجبی جو ہے نا ان کے باپ اور چچا قتل ہو چکے تھے. ان کو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مارا تھا. شیبہ کہتے ہیں میں اس وقت کہا کرتا تھا کہ اگر عرب اور عجم کا ہر ہر شخص محمد کا کلمہ پڑھ لے تو میں پھر بھی حضور کی پیروی نہ کروں گا. اس قدر مجھے حضور سے بغض تھا, مخالفت تھی. تو غرض شیبہ حجبی بھی دوسرے قریشیوں کی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حنین کو روانہ ہو گئے. جنگ شروع ہونے کے بعد جب گھمسان کی لڑائی ہونے لگی اور دونوں فریق ایک دوسرے میں گڈ مڈ ہو گئے تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خچر پر سے اترے. شیبہ کہتے ہیں میں فوراً تلوار سونت کر بڑھا اور آپ کے پاس پہنچ کر میں نے آپ کو قتل کرنے کے لیے تلوار بلند کی, مگر جس وقت میری تلوار اپنا کام کرنے ہی والی تھی اچانک ایک بجلی سی چمکی اور آگ کا ایک کوڑا میرے اوپر بلند ہوا. قریب تھا کہ وہ کوڑا مجھے جلا کر خاک کر دے. میں نے جلدی سے اور ڈر کے مارے تلوار پھینک کر اپنے ہاتھ اپنی آنکھوں پر رکھ لیے. ایک روایت میں یوں ہے کہ میں نے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وار کا ارادہ کیا تو اچانک میرے اور آپ کے درمیان آگ کی خندق اور لوہے کی ایک دیوار حائل ہو گئی. اسی وقت اللہ کے رسول نے مجھے آواز دی, شیبہ میرے قریب آؤ. میں آپ کے پاس پہنچا, آپ میری طرف متوجہ ہو کر مسکرائے. آپ میری نیت سمجھ چکے تھے, چنانچہ آپ نے میرے سینے پر اپنا دست مبارک پھیرا اور بارگاہ رب العزت میں یہ دعا فرمائی, اے اللہ ان کو شیطان سے پناہ دیجئے. شیبہ کہتے ہیں خدا کی قسم اسی گھڑی سے حضور مجھے اپنے کان آنکھ اور اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہو گئے, اور میرے دل میں آپ کے خلاف جو کچھ جذبات بھرے ہوئے تھے وہ آن کی آن میں دھل کر صاف ہو گئے. اس کے بعد حضور نے مجھ سے فرمایا کہ قریبا اور جنگ کرو. چنانچہ میں نے آگے بڑھ کر آپ کے سامنے سے دشمن پر حملہ کیا اور تلوار چلانے لگا. خدا جانتا ہے کہ ان میں اپنی جان دے کر بھی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس جو ہے دشمن سے بچانا چاہتا تھا. اگر میرا باپ بھی زندہ ہوتا اور میں اسے حضور کے مقابلے پر دیکھتا تو اس کی بھی گردن مار دیتا. اس کے بعد میں سائے کی طرح حضور کے ساتھ رہا, جیسا کہ کچھ لوگ اور بھی تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں لگے ہوئے تھے. یہاں تک کہ مسلمان لوٹ لوٹ کر حضور کے پاس آ گئے اور سب مل کر ایک دم دشمن پر پلٹ پڑے. اور وہ کہتے ہیں کہ جب یہ وقت تھا تو میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خچر آپ کے قریب کیا اور آپ اس پر سوار ہو کر سیدھے بیٹھ گئے اور مشرکوں کے تعاقب میں روانہ ہوئے. آخر مشرکین منتشر اور تتر بتر ہو گئے اور کسی کو بھی اس کی جرت نہیں ہوئی کہ پلٹ کر حملہ آور ہو. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت حکم دیا کہ جو مشرک ہاتھ لگے اسے قتل کر دیا جائے. چنانچہ مسلمان ان کا پیچھا کر کے انہیں قتل کرنے لگے, یہاں تک کہ بعض لوگوں نے بچوں کو بھی قتل کرنا شروع کر دیا, مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو منع کیا کہ نہ بچوں کو قتل نہ کرنا. ساتھ ہی آپ نے اعلان کیا کہ جس شخص نے کسی مشرک کو قتل کیا ہے تو مقتول کا ہتھیار وغیرہ قاتل کا ہوگا. ایک روایت میں یوں ہے کہ جو اپنے مقتول کو قتل کرنے کا گواہ پیش کر دے گا, یعنی جو شخص کسی کو قتل کرے گا اس کے متعلق دعویٰ کرے گا کہ میں نے اسے قتل کیا اور اس پر کوئی گواہ بھی پیش کرے تو مقتول کے ہتھیار وغیرہ اس کو دے دیے جائیں گے. اسی طرح کتاب اصل یعنی عیون الاثار میں غزوہ بدر کے بیان میں کہا گیا ہے کہ جنگ بدر میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول مشہور ہے کہ جس شخص نے کسی مشرک کو قتل کیا تو مقتول کے ہتھیار وغیرہ قاتل کے ہوں گے. تو دراصل آپ کا یہ ارادہ غزوہ حنین کے موقع کا بھی ہے. اب جہاں تک اس روایت کا تعلق ہے جس کے مطابق یہ بات غزوہ بدر اور احد میں کہی گئی تھی, تو وہ روایت ایسی ہے کہ اس کو بھی علماء نے بعض میں نقل کیا اور بعض نے کہا کہ نہیں یہ صرف حنین میں کہا تھا, اس وقت نہیں کہا تھا. تو اور بعض علماء میں اختلاف ہے اس زمین میں کہ یہ بات صرف حنین میں کہی گئی تھی یا پہلے بھی کہی گئی تھی اور حنین میں اس کو دوبارہ پلٹایا گیا. امام مالک جو ہے اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ میرے علم کے مطابق حضور نے یہ بات صرف حنین کے وقت ارشاد فرمائی تھی. پھر کتاب اصل کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہی بات آپ نے غزوہ موتا میں بھی فرمائی تھی, اور غزوہ موتا فتح مکہ سے پہلے کا غزوہ ہے. تو بہرحال علماء میں بعض دفعہ
اس طرح کے اختلافات ہو جاتے ہیں، ہر ایک کی اپنی تحقیق ہوتی ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ غزوہ حنین میں تنہا حضرت ابو طلحہ نے 20 مقتولوں کے بدن کا ساز و سامان اور ہتھیار حاصل کیا، یعنی انہوں نے تنہا 20 آدمیوں کو قتل کیا اور ان کے ہتھیار اور بدن کے ساز و سامان، زرہ بکتر وغیرہ ان کے حق میں آئے۔ حضرت ابو قتادہ سے روایت ہے کہ غزوہ حنین میں میں نے ایک مسلمان اور ایک مشرک کو باہم لڑتے ہوئے دیکھا، اچانک اس مشرک نے ایک دوسرے مشرک کو اپنی مدد کے لیے بلانا چاہا کہ دونوں مل کر اس مسلمان کا کام تمام کر سکیں۔ میں نے یہ صورتحال دیکھی تو فوراً اس مسلمان کی مدد کو پہنچ گیا اور جاتے ہی اس مشرک کے ہاتھوں پر تلوار ماری، جس سے اس کا ہاتھ کٹ کر گر گیا۔ اس مشرک نے فوراً اپنے دوسرے ہاتھ بڑھا کر میری گردن میں ڈال دیا اور میری گردن پکڑ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے بعد خدا کی قسم، جب تک اس کا دم آخر نہیں ہونے لگا اس نے میری گردن نہیں چھوڑی، اور نہ میں کوشش کے باوجود اس کو چھڑا سکا۔ اگر دوسرے ہاتھ کے زخم کے مسلسل خون نکلنے کی بنا پر اس کا دم نہ نکل جاتا تو وہ ضرور ایک ہی ہاتھ سے مجھے قتل کر دیتا۔ آخر زیادہ خون نکل جانے کی وجہ سے وہ کمزور ہو کر گر پڑا اور میں نے فوراً ہی اس پر تلوار کا وار کر کے اس کو قتل کر دیا۔ مگر چونکہ اس وقت جنگ میں شور وغیرہ بہت زیادہ تھا، اس لیے میں نے فوراً ہی اس کے ہتھیار وغیرہ یہاں وہاں سے نہیں اتار سکا اور لڑائی میں مشغول ہو گیا۔ آخر جب جنگ ختم ہو گئی اور مشرکین شکست کھا کر بھاگ گئے تو میں نے اللہ کے رسول سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ایک شخص کو قتل کیا ہے جس کے پاس پورے ہتھیار وغیرہ ہیں، مگر اس وقت جنگ میں مشغولیت کی وجہ سے میں اس کے بدن کا ساز و سامان نہیں اتار سکا۔ اب میں نہیں جانتا کہ کس نے اس کے ہتھیار اتار لیے ہیں۔ اسی وقت مکے والوں میں سے ایک شخص نے کہا، یا رسول اللہ، یہ سچ کہتے ہیں، یعنی اس مقتول کے بدن کا ساز و سامان اتارا گیا ہے اور میں نے اتار لیا ہے، آپ ان کو راضی کر دیں کہ وہ سامان میرے حق میں چھوڑ دیں۔ یہ سنتے ہی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بول اٹھے، ہرگز نہیں، حضرت ابو قتادہ کو کیوں راضی کریں؟ تم چاہتے ہو کہ اللہ کے شیروں میں سے اس شیر کے مقتول کے ہتھیار تقسیم کر لو جس نے اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے جان کی بازی لگا دی ہے؟ ایک روایت میں یوں ہے کہ حضرت ابو بکر نے حضور کو خطاب کر کے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہرگز نہیں کہ آپ مقتول کا ساز و سامان اس قریشی گیدڑ کو دے دیں اور اللہ کے شیروں میں سے ایک شیر کو محروم فرما دیں جس نے اللہ کے دین اور اس کے رسول کے لیے اپنی جان لڑائی ہے۔ یہ سن کر اللہ کے رسول نے اس قریشی شخص سے فرمایا، یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، تم اس مقتول کا ساز و سامان ابو قتادہ کو واپس کر دو۔ حضرت ابو قتادہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد میں نے اس شخص سے اپنے مقتول کا ساز و سامان وصول کیا، پھر میں نے اس ساز و سامان اور ہتھیار وغیرہ سے ایک باغ خرید لیا، یعنی وہ سامان بیچ کر اتنا مال میرے پاس آ گیا کہ میں نے اسے ایک باغ خرید لیا۔ اللہ اکبر۔ تو یہ چند واقعات تھے جو اس ضمن میں آئے ہیں، اور بھی بہت سارے واقعات ہیں، پھر انشاءاللہ تعالی ان کو اگلے درس میں پھر ہم جمع کرنے کی کوشش کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔